اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء باہر نکل چکے ہیں اور عمران خان کی رہائی کے لیے یہاں پر نعرے بازی بھی کی جا رہی ہے اور یہ آپ یہاں سے جا رہے ہیں، آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں۔ اس وقت رکاوٹیں جو تھیں ان کو توڑ کر وکلاء باہر آ رہے ہیں، مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، جو یہاں پر رکاوٹیں تھی ان کو ہٹا کر وکلاء اس وقت آگے بڑھ رہے ہیں اور وہ عمران خان کے حوالے سے نعرے بازی کر رہے ہیں اور مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، جو رکاوٹیں تھیں انہوں نے اس کو ہٹا کر آگے بڑھ چکے ہیں۔ اس وقت لطیف کھوسا صاحب بھی پہنچ چکے ہیں ان کے ساتھ۔ پاکستان بچائے گا، پاکستان عمران خان کو رہا کرو۔ شرم الیکشن کمیشن پہنچ کے ہی انہوں نے مرد آباد کے نعروں کی لگانا شروع کر دی ہے، مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس وقت لطیف کھوسا اس کو لیڈ کر رہے ہیں اور جو ہی وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے گزرے ہیں تو نعرے الیکشن کمیشن کے مرد آباد کے نعرے لگا رہے ہیں۔ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، اس وقت بڑی تعداد میں لوگ نعرے بازی اس وقت گو قاضی گو کے نعرے بھی وکلاء جو ہیں وہ لگا رہے ہیں، مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس وقت شہر دستور کی پہنچ چکے ہیں اور بالکل اس کے ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان واقع ہے اور اب یہاں پر وکلاء نے اپنا جو نعرے بازی کر رہے ہیں اور یہ وزیر اعظم ہاؤس سے اس وقت گزر رہے ہیں اور اس سے پہلے وہ گو قاضی گو کے نعرے اور اب عمران خان کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں، مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ وکلاء کی ایک بڑی تعداد یہاں پر پہنچ چکی ہے اور وہ اس وقت شارع دستور کو انہوں نے اپنا کر لیا اور آپ دیکھ سکتے ہیں پولیس بھی پہنچ چکی ہے، پولیس کی گاڑیاں بھی اس وقت پہنچ چکی ہیں اور مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، گو قاضی گو کے نعرے لگائے جا رہے ہیں۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں وکلاء سپریم کورٹ کی طرف جا رہے ہیں، وکلاء اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف یہاں پر جا رہے ہیں۔ تازہ ترین مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، شرع دستور کے یہ مناظر ہیں۔ اس کا پلے کو لطیف کھوسا صاحب لیڈ کر رہے ہیں اور یہ اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف جانا ہے۔ وہ بھی یہی نعرہ لگا رہے ہیں۔
آپ دیکھ سکتے ہیں جو وکلا ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر پہنچ چکے ہیں اور پولیس بھی یہاں پر پہنچ چکی ہے. اور آپ دیکھنا چاہیے کہ کیا آج آپ کس سائڈ پہ جاتے ہیں. مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں وکلا کی بڑی تعداد اس وقت پہنچ چکی ہے یہاں پر. اس وقت سپریم کورٹ کے باہر گو قاضی گو کے نعرے بازی شروع کر دی گئی ہے بڑی تعداد میں. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں سپریم کورٹ کے باہر اس وقت گو قاضی گو کے نعرے لگا رہی ہیں. پی ٹی آئی کے جو وکلا ہیں وہ اس وقت نعرے بازی کر رہی ہیں, شدید نعرے بازی کی جا رہی ہے. اس وقت انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو گھیر لیا ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت نعرے بازی کی جا رہی ہے. بڑی تعداد میں جو اب وکلا ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر پہنچے ہوئے ہیں.